لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بٹمالو ٹریڈر ایسوسیشن کی طرف سے، کور باڈی کی طرف سے اور پریزیڈنٹ ابرار احمد خان کی طرف سے تمام مسلم امہ، بالخصوص کشمیر امہ کو دل کی گہرائیوں سے عید الاضحیٰ مبارکباد پیش کرتا ہوں. ساتھ ہی ساتھ میری یہ گزارش رہے گی کہ یہ جو عید ہے، یہ ایک ہم پینڈیمک سے گزر رہے ہیں پچھلے 2 سال سے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ایک وباہی بیماری سے ہم گزر رہے ہیں، اور اس وباہی بیماری کا ابھی تک کوئی علاج ہے نہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اس وباہی بیماری سے ہمیں نجات دیں. ساتھ ہی ساتھ میری یہ گزارش رہے گی، یہ جو عید ہے ایک پیغام لے کے آتی ہے ایک مسلمان کے لیے. اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ہمارے یہاں مسجد ہیں، مسجد کے جتنے بھی پریزیڈنٹ حضرات ہیں، اور اس کے حوالے سے جتنے بھی ہمارے یہاں بڑے بڑے بزنس مین ہیں، ان سے میری ایک گزارش رہے گی کہ ان لوگوں کو لک آفٹر کریں جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے ہم 3 سال سے، ایک تو یہ پینڈیمک کے 2 سال ہیں اور ہمارے آرٹیکل 370 کے جو آپ کو پتہ ہی ہے ایک سال اس میں چلا گیا، 3 سال سے ہم بزنس مین، ایک ٹریڈ کمیونٹی، ہم اس سے بزنس جو ہے افیکٹ ہوا ہے، بہت ہی زیادہ افیکٹ ہوا ہے. مور دین 50,000 کروڑ، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ایک انالسٹ ہوا ہے، مور دین 50,000 کروڑ جو ہے ہمارا جو لاس ہوا ہے. اس حوالے سے ہم ایک سوشل کام بھی یہاں کرتے ہیں جس میں ہم کٹس وغیرہ جیسے بھی، مطلب کسی کو ٹریڈر کو جو بھی ریلیف دینا ہو کچھ دیں، ہماری اور سے وہ کوشش رہتی ہے کہ ہم وہ فل اپ کریں. اور کہیں نہ کہیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں بہت جو بیت المال والے ہیں، خصوصاً میں یہ گزارش کروں گا، بیت المال ہمارے پاس یہاں الحمدللہ یہاں سب مسجد، چاہے چھوٹی مسجد ہے بڑی مسجد ہیں، ان کو آگے آنا چاہیے. یہ ایک موقع ہے ان کے لیے بھی موقع ہے، اور ہمارے سے جتنا ہو سکتا ہے 2014 سے بٹمالو ٹریڈر ایسوسیشن کی میں اگر بات کروں، ہم نے الحمدللہ، یہ لوگوں کو بھی پتہ ہے، ہمارے ٹریڈروں کو بھی پتہ ہے، ریسنٹلی ہم نے پچھلے ہفتے بھی 200-400 کٹیں دی ہیں. اور میں آپ کے مادھیم سے یہ بولنا چاہوں گا ساتھ ساتھ کہ اگر ابھی بھی کسی ٹریڈر کو لگتا ہے کہ مجھے کسی چیز کی ضرورت ہے، بٹمالو ٹریڈر ایسوسیشن اس چیز کے لیے ہمیشہ حاضر ہے. ہمارا آفس جو ہے صبح 10 بجے سے 6 بجے تک کھلا رہتا ہے، وہ یہاں آفس میں آئیں. اگر آفس نہیں آ سکتے ہیں وہ ہمیں میسیج کریں، فون کال کریں، انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ فون آئے گا، اور ہم دل کی گہرائیوں سے سب کو ایک بار عید مبارک پیش کرتے ہیں.